मौला सलामत रखें। 28 रजब रात हो चुकी है, सारा दिन आपने गुजार लिया है, घर पे जाके सो जाओगे मगर हुसैन का मदीना छूट चुका है। मुझसे आप जानते हैं मेरी 34 साल की खिताबत में एटलीस्ट पिछले 20 साल से मैं ये प्रैक्टिस करता हूँ कि 45-50 मिनट से ज़्यादा मजलिस नहीं पढ़ता। कहीं कहीं मुहर्रम के मजलिस से घंटा सवा घंटा हो जाती हैं, तो मैं कोशिश करूँगा जितना बेस्ट और बेहतर आपके सामने बयान कर सकूँ। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ये कहीं वाला हिसाब है, आज बजे घंटा सवा घंटा बेहतर। आमीन इलाही आमीन। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु तो एक छोटे से सफ़र पे चलते हैं, चूँकि मैं हमेशा मौजू पे पढ़ता हूँ। इंसान, इबादत और हुसैन। जनरली ये होता है कि हम बड़े दावे बहुत पहले करते हैं, उसकी बुनियाद देखे बिना। ये हमारी कमियां हैं, कुछ थोड़ी थोड़ी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी कमियां हैं, जिन्हें हमें दूर करना है। आने वाली जो नस्लें हैं, हमारे जो बच्चे हैं, जो हमारे जवान हैं, इनके लिए कुछ बातें होंगी, कुछ बातें हमारे मजलिसी मजमे के लिए होंगी और कुछ हमारे स्टूडेंट के लिए जो मुझे पढ़ते हैं या यूट्यूब पे सुनते हैं उनके लिए होंगी। तो मेरे साथ रहिएगा। इंसान, इबादत और हुसैन। इंसान जब इबादत करेगा तो उस इबादत के रास्ते में वो जो बन के निकलेगा उसे हुसैनी कहते हैं। आप समझ रहे हैं ना? एक रॉ मटेरियल किसी भट्टी में इधर से डाला जाता है, उधर से क्लीन मटेरियल निकलता है। समझ रहे हैं? एक शय जो किसी का, फारसी में कहते हैं मवाद अव्वलिये, यानी किसी का रॉ मटेरियल है, उसका इस्तेमाल किया गया तो एक फिनिश प्रोडक्ट निकलता है। वो इंसान जब इबादत के, जुमला सोच रहा हूं कि अगला क्या बोलूं, क्योंकि जो भी जुमला आ रहा है वो मेरी छोटी सी अदालत कबूल नहीं कर रही कि मैं इबादत के साथ उसका इस्तेमाल करूं। इंसान इबादत के तपिश में खुद को जब झोंक देता है तो उस तरफ जो शय निकलती है वो जज्बे हुसैनी कहलाती है। मगर आदमी का इंसान बनना, आदमी का इंसान बनना खुद में एक बहुत बड़ा सफर है। अल्लाह ने जो इज्जतें दी हैं वो इंसान को दी हैं। जो अशरफुल मखलूकात बनाया है वो इंसान को बनाया है। जिससे बात की है वो इंसान है। जिसकी हिदायत का सामान किया है वो इंसान है। जिस पर भरोसा किया है वो इंसान है। अगर आप मंतिक से पूछें कि आदमी क्या है तो बस वो ये कहता है कि आदमी बोलता हुआ जानवर है। आप समझ रहे हैं? इंसान बोलता हुआ जानवर है। अल्लाह की अदालत बर्दाश्त नहीं करती कि जिसे उसने इंसान बनाया उसे जानवर कहा जाए। बर्दाश्त नहीं करती, वो कबूल नहीं करती। बिल्कुल आराम से इसी तरह सुनिएगा ताकि मौजू मुकम्मल हो, आपके ज़हनों में उतर जाए। बड़े आराम आराम से पढ़ूंगा। तो आदमी का इंसान बनना एक प्रोसेस के तहत है। जैसे मुझे अगर दिल्ली से जरेली आना है तो उसके लिए मुझे बीच के स्टेशंस क्रॉस करने पड़ेंगे। बीच के स्टेशंस क्रॉस किए बिना मैं जरेली
نہیں آ سکتا. اسی طرح آدمی کا انسان بننا اس کے بیچ کے کچھ اسٹیشن ہیں. جب تک وہ اسٹیشن نہیں کراس کرے گا وہ انسان نہیں بن سکتا, اور انسان نہیں بن سکتا تو مسلمان نہیں بن سکتا, مسلمان نہیں بن سکتا تو پھر سلمان نہیں بن سکتا. پورا پروسیس سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ تو یہ پوری مجلس آپ کو صرف اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ آدمی انسان کیسے بنتا ہے. ذہن میں رکھیے گا, آدمی کے انسان بنانے میں جو چیز سب سے بڑی ہے اس کا نام فکر ہے. کیا ہے اس کا نام؟ فکر, تھاٹ, فکر, وچار. جو سب سے بڑی چیز ہے آدمی کو انسان بنانے میں کام آتی ہے اس کا نام ہے فکر. فکر دو چیزوں سے آتی ہے, ایک پاک ماں سے, دوسری پاک غذا سے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. آپ جانتے ہیں ہندوستان میں کئی مذہبوں کے منچ سے میں بولتا ہوں, کئی اسٹیجز پہ کھڑا ہوتا ہوں, تو اب میں یہاں کہہ رہا ہوں کہ یہ بات صرف شیعوں کی نہیں ہے, یہ بات صرف مسلمانوں کی نہیں ہے, بلکہ گاندھی جب جیل میں تھے تو انہوں نے روٹی کھانے سے منع کر دیا. ان سے پوچھا گیا کیوں نہیں کھائیں گے, تو انہوں نے کہا کہ کچن میں جو آدمی روٹی بنا رہا ہے اس پہ 302 قتل کا مقدمہ ہے, میں قاتل کے ہاتھ کی روٹی نہیں کھا سکتا. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کے؟ میں قاتل کے ہاتھ کی روٹی نہیں کھا سکتا, اس لیے کہ جس کے ہاتھ کی روٹی کھائی جاتی ہے اثر اسی کا ہوتا ہے. پاک کی کھائی جائے تو پاک اثر ہوتا ہے, نجس کی کھائی جائے تو نجس اثر ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں جب شیعوں پہ نظر پڑتی ہے تو دل خوش ہو جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی بھیڑ میں شیعہ الگ دکھتے ہیں, اس لیے کہ لوگ روٹیاں کھا کے جوان ہوتے ہیں, ہم تبرک کھا کے جوان ہوتے ہیں. دکھا دو جس کا شکم تبرک سے خالی, جو حسین کے نام پہ روٹیاں بانٹی جاتی, انہیں کبھی دنیا کے ترازو میں مت تولنا. اس کی ایک اپنی حیثیت ہے, اس کی ایک اپنی ویلیو ہے. تو سب سے بڑی چیز جو آدمی کو انسان بناتی ہے وہ کیا ہے؟ فکر, تھاٹ, وچار. کہاں سے آتی ہے؟ پاک ماں سے اور پاک غذا سے. یہ دونوں اکیلے ادھورے. اگر پاک ماں ہو اور پاک غذا نہ ہو تو پھر آدمی وہ بولتا ہے جو سرکاریں بلواتی ہیں. میں نے بہت بڑا جملہ کہا تمہارے سامنے, بہت بڑا جملہ تمہارے سامنے. مگر اگر پاک ماں کے ساتھ پاک غذا ہو تو پھر جس زمانے میں بھی ہوگا مختار ہوگا. سلامت رہیں. ہندی میں کہوں تو کئی باتوں کا خلاصہ ہوتا جا رہا ہے, سمجھتے رہیے گا, ٹھیک ہے؟ عاقل ہیں آپ, کیونکہ میں نہیں مانتا کہ کوئی شیعہ ہو اور بیوقوف ہو. میں نہیں مانتا کہ کوئی شیعہ ہو اور بیوقوف ہو, اور یہ بھی نہیں مانتا کہ کوئی بیوقوف ہو اور شیعہ ہو. درود پڑھیں محمد وال.
اب چونکہ میرا مجلسی مجمع ہے، مودت کے اس نورانی میدان میں آپ بیٹھے ہیں جہاں پر میں لفظ بعد میں بولوں گا، مطلب آپ کو پہلے سمجھ میں آ جائے گا، تو محسوس کیجئے گا ایک باپ ہے جس کا نام علی ہے اور ایک بیٹا ہے جس کا نام حسین ہے. ان دونوں کی سچویشن کو سمجھیے گا. شکم پاک نہ ہو تو بیٹا سمجھ میں نہیں آئے گا، خون پاک نہ ہو تو باپ سمجھ میں نہیں آئے گا. محسوس کر رہے ہیں آپ؟ یہ دونوں چیزیں میں نے ایک جگہ لا کے ملائی آپ کے سامنے. اب ذرا آگے چلتے ہیں. فکر جب آتی ہے تو پھر ایک شے پیدا ہوتی ہے جس کا نام ہے طلب. کیا نام ہے؟ طلب. بہت عجیب چیز ہے یہ طلب. یہ جسے ہو جائے یہ سمجھ لیجئے کہ اسے فکر ضرور ہے. فکر ہوگی تو ہی طلب آئے گی، فکر نہیں ہوگی تو طلب نہیں آ سکتی. پہلے فکر ہے پھر طلب ہے، اور جب طلب آ جائے گی تو پھر تیسری چیز انسان بننے کے سفر میں آتی ہے، اس کا نام ہے تلاش. بہت سے لوگ مجلس میں آپ نے دیکھے ہوں گے 50 کلومیٹر دور مجلس ہو رہی ہے وہاں بھی موجود ہیں، 100 کلومیٹر دور مجلس ہو رہی ہے وہاں بھی موجود ہیں، 20 کلومیٹر دور مجلس ہو رہی ہے وہاں بھی موجود ہیں. تو کچھ 10-20 چہرے آپ کو ہر سال ایسے محسوس ہوں گے جو ہر جگہ مجلس میں موجود ہوتے ہیں. یہ رشتہ داریاں نبھانے نہیں جا رہے. آپ غلط فہمی میں نہ رہے. رشتہ دار تو بھرے پڑے ہوتے ہیں، ایک خاندان کے دوسرے خاندان سے، ایک شہر کے دوسرے شہر سے، ایک گاؤں کے دوسرے گاؤں سے. چند ہی لوگ مجلس میں کیوں آتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فکر نے طلب پیدا کر دی اور طلب تلاش تک لے کے چلی گئی. کاش میں آپ کو سمجھا پاؤں. طلب تلاش تک لے کے جاتی ہے. یہ جو صبح کو 3:30 بجے بستر چھوڑ کے اور 4:30 بجے کا انتظار کرتا ہے، سوتا نہیں ہے کہ سو گیا تو اٹھ نہیں پاؤں گا. یہ طلب ہے. اسے ابھی دیکھیے، جاڑے کی رات ہے مگر گھر سے باہر نکلے گا اور مسجد کی طرف نکل جائے گا. یہ طلب تھی، اٹھ گیا بستر سے اور اب تلاش ہے، مسجد کی طرف جا رہا ہے. دیکھیے تلاش آئے گی ہی نہیں جب تک طلب نہ ہو. طلب ہوگی تو پھر تلاش آئے گی. اب ذرا میرے ساتھ رہیے گا. یہ جو اس میں طلب پیدا ہوئی، یہ کہاں سے پیدا ہوئی؟ فکر سے پیدا ہوئی. فکر سے، اور پھر طلب تلاش تک لے کے آئی. اچھا جی، یہ تلاش کیا ہے؟ تو سنو تلاش کیا ہے. آپ نے 50,000 کا فون خریدا یا 2 لاکھ کا فون خرید لیا. ٹیلی فون خرید کے آپ گھر لائے، موبائل سوئچ آن کیا. یہ 2 لاکھ آپ کا کام نہیں دے گا. یہ 2 لاکھ آپ کا کام نہیں دے گا جب تک اس میں 150 روپے کی سم نہ ڈالی جائے. اب جملہ سننا، بالکل عام ذہن کے مطابق مثال دے رہا ہوں. 2 لاکھ کا موبائل کھولتے ہی 150 کے سم نے کیا کرنا شروع کیا؟ شاباش، تلاش. سم نے تلاش کرنا شروع کیا. نیٹ ورک کو ڈھونڈا، آپ کے موبائل سے کنیکٹ کیا. کنیکٹ کر کے آپ کو اعلان کیا. کیا اعلان کیا؟ کہ اب آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے وسیلے سے دنیا میں جہاں چاہے پہنچ سکتے ہیں. تو 2 لاکھ کا موبائل بیکار ہے اگر 150 کی تلاش کی سم نہ ہو. اللہ اکبر.
سمجھ رہے ہیں نا؟ موبائل کسی کام کا نہیں ہے اگر اس میں تلاش کرنے کی طاقت نہیں ہے. آپ نے سم ڈالا، موبائل نے تلاش کرنا شروع کیا. اب ایئرٹیل کا ہے تو ووڈا فون نہیں ڈھونڈے گا، اور ووڈا فون کا ہے تو ایئرٹیل نہیں ڈھونڈے گا. پتہ نہیں میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں اور میرا مجمع سمجھ پا رہا ہے یا نہیں سمجھ پا رہا ہے. ہمارے یہاں 1400 برس سے ذکر ہو رہے ہیں مگر ہم ہمیشہ اہل بیت کا کرتے ہیں اور کسی کا نہیں کرتے. 1400 سال سے ہم ذکر کرتے ہیں، اہل بیت کا کرتے ہیں اور کسی کا نہیں کرتے، کیونکہ ہم جن کے ہیں ان کا کرتے ہیں. سلامت رہیں. نہیں اپنی خطابت کا بھی نعرہ دوسرا لگانا جب جملہ مکمل، اللہم صلی علی محمد و علی محمد، جب جملہ مکمل ہو جائے پھر نعرہ لگا لینا. 20 سال پہلے مجھے یاد ہے میں نے جوگی رام پورا میں ایک جملہ کہا تھا کہ اگر سیب کا جوس ہے تو اس میں اورنج نہیں ہوگا، اور اورنج کا جوس ہے تو اس میں سیب نہیں ہوگا، اور دونوں ہو تو مکسچر ہو، اوریجنل نہیں ہوگا. بات سمجھ رہے ہیں نا؟ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ تو جس دل میں علی ہوتا ہے اس میں معاویہ نہیں ہوتا. مولا سلامت رکھے آپ کی سماعتوں کو، نسلوں کو، آپ کی عزتوں کو، آپ کے گھروں کو، آپ کی اولادوں کو مولا آباد رکھے، شاد رکھے، سلامت رکھے. تو ذہن میں ہے بات، فکر ہوگی تو طلب ہوگی، طلب ہوگی تو تلاش ہوگی. اللہ نے اپنی تلاش ہر انسان کے اندر فکس کر دی ہے. بائی ڈیفالٹ انسان ایک سرچ انجن ہے. کسے ڈھونڈتا ہے؟ خدا کو ڈھونڈتا ہے. کسے ڈھونڈ رہا ہے؟ خدا کو. خدا کو ڈھونڈ رہا ہے. اور سب خدا کی بات کرتے ہیں، سب خدا کی بات کرتے ہیں، مگر سب میں اور رسول اور اہل بیت رسول کے بیان کرنے میں بس فرق ہے. بس بیان کرنے میں فرق ہے. اس تھوڑی سی چیز کو سمجھ لینا. تھوڑی سی ہندی استعمال کروں تو گاڑھے شبدوں کا استعمال کر رہا ہوں، مگر اگر محسوس کر لوگے تو یاد رکھو گے مجھے سال بھر کہ قلب رشید یہ جملہ بول کے گئے. دیکھو سارے نبیوں نے کہا خدا ہے. سارے نبیوں نے کہا خدا ہے. رسول اور اہل بیت رسول نے اسپیکنگ کے، بولنے کے اس طریقے کو بدل دیا. سب نے کہا خدا ہے، انہوں نے کہا کوئی خدا نہیں ہے سوائے اللہ. دنیا میں سب نے بتایا تولا کیا ہے، اہل بیت نے بتایا تبرہ کیا ہے. درود پڑھیں محمد وال. دل بولا ان نعروں کی حفاظت کرنا. یہ جو نبض ہے نا، نبض، یہ نبض بتاتی ہے صحت کیسی ہے. یہ دھڑکن بتاتی ہے دل کیسا ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ آنکھیں اور آنکھوں کی پتلیاں بتاتی ہیں حیات کیسی ہیں، اور نعروں کا جواب بتاتا ہے نسل کیسی ہے. درود پڑھیں محمد وال. اب جب تلاش سے آگے بڑھو گے
तो एक शय तुम्हारे सामने आएगी जिसका नाम है मारिफत। ये आदमी से इंसान बनने का सफर है, सलमान बनने का सफर नहीं पेश कर रहा हूं। पहले इंसान बनिए, इंसान हैं तो फिर आगे बढ़ सकते हैं, इंसान ही नहीं तो आगे खाक बढ़ेंगे। तो तलाश के बाद जो शय आती है उसका नाम क्या है? मारिफत। मारिफत। मारिफत के बाद एक चीज आती है जिसका नाम है मोहब्बत। मोहब्बत जहां दम तोड़ दे उस शहर को इश्क का शहर कहते हैं। इश्क जिसे अपना इमाम कहे उसे हुसैन कहते हैं। बस ऐसे साथ चले आप। अब मारिफत हो गई, मारिफत। अब यहां कंफ्यूजन है। वो जो पढ़े लिखे लोग हैं वो मारिफत को प्रायोरिटी देते हैं, यानी वैल्यू देते हैं, उसे पहले नंबर पे रखते हैं और मोहब्बत को बाद में रखते हैं। और वो जो थोड़ा जज्बाती किस्म के लोग हैं वो मारिफत को किनारे कर देते हैं और मोहब्बत को पहले रखते हैं। एक जवान है, मोहब्बत हो गई उसे। अब जो अब्बा कह रहे हैं वो गलत है, जो अम्मा समझा रही हैं वो गलत है, जो भाई बता रहे हैं वो गलत है। अब्बा परेशान हो क्या है मौलाना के पास कि क़िबला पता नहीं कहां मेरा बच्चा दिमाग खराब हो गया। अच्छा क्या हो गया तुम्हारे बच्चे को? उनका मेरे बच्चे को मोहब्बत हो गई है। आए तो जरा समझाइएगा। यकीन जानिए अक्लमंद मौलवी होगा तो कभी नहीं समझाएगा, क्योंकि वो ये सोचेगा जो अपने अब्बा की नहीं सुन रहा है हमारी क्या सुनेगा। ठीक है ना? अक्लमंद नहीं सुनाएगा कुछ भी। वो तो बस ये देख लेगा कि हालात सुधरने के कुछ हैं या नहीं है। तो जवान ने क्या किया? शरीयत ने जो उसूल बताया था उसे तोड़ दिया। अल्लाह ने मारिफत को पहले रखा था, मोहब्बत को बाद में रखा था। उसने मारिफत को हटा दिया, मोहब्बत को पहले नंबर पे बिठा दिया। 2 नंबरी को 1 नंबर दे दिया, घर तबाह हो गया। मैं तो लफ्ज़ों का खतीब हूँ, इस एक जुमले में मैंने पूरी मजलिस पढ़ी है। इस्लाम की तारीख में भी कुछ ऐसा ही हुआ। 2 नंबर को 1 नंबर पे बिठा दिया गया। महसूस करते चले जाइए। अब ये जवान अपने बाप के पास बैठा है, बाप गुफ्तगू करता है, बेटा तेरी समझ में नहीं आएगा। उसने कहा अब्बा कुछ गलत फहमी आपके साथ है, आप अपने आप को जरा ठीक कीजिए। अब मैं क्या कहूं, आप मेरे बाप हैं, लेकिन बात यह है कि मैं भी दुनिया देख रहा हूं। बाप ने कहा बेटा बात अगर दुनिया देखने की है तो तुमसे ज्यादा दुनिया तो मैंने देख रखी है, पर मैं जो तुमको बता रहा हूं वो सही है। अच्छा तुमने क्या देखा? अब बच्चा कहता है बाबा दुनिया का सबसे हसीन साथी, दुनिया का सबसे सच्चा दोस्त, दुनिया का सबसे ज्यादा साथ निभाने वाला, दुनिया का सबसे बेहतरीन रिश्ता, दुनिया का सबसे बेहतरीन सपोर्ट, दुनिया का सबसे बेहतरीन साथी, मैंने सब कुछ अपनी मोहब्बत में पाया। ये बेटे ने बाप को बता दिया। 1 साल के अंदर मारिफत हो गई। अब फिर सर झुकाए अब्बा के पास खड़े हैं। अब्बा वो जो मैं कह रहा था वो सब झूठ निकला, वो जो मैं सोच रहा था सब फरेब निकला। हैं?
पता नहीं मैं आपको समझा पा रहा हूं कि नहीं समझा पा रहा। इस्लामिक इतिहास में चले जाओ और मेरे एक एक जुमले के पस मंजर को महसूस करो तो मुस्कुराओगे। अब्बा मैंने सोचा था वो सच्चा होगा पर वो झूठा निकला। मैंने सोचा था वो वफादार होगा मगर बेवफा निकला। मैंने सोचा था वो साहिब किरदार होगा बदकिरदार निकला। मैंने सोचा था वो साथी होगा खाइन निकला। मैंने सोचा था वो अमीन होगा धोखेबाज निकला। ये जवान बताता है अपने बाप को कब, जब मोहब्बत के रास्ते में मारिफत हुई। जब मोहब्बत के रास्ते में मारिफत हुई तो महसूस हुआ कि मेरे साथ धोखा हुआ है। वापस बाप से बताता है वो जो मुसलमान गदीर के बाद एक जमाना, दो जमाना, तीन जमाना देख के वापस अली के दरवाजे पे आए। आए, आए, आए। सलामत रहो। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद। तो सारी कौम बस खामोश जबान से अबू तालिब के लाल से यही कह रही थी, अली आप नहीं आए तो हम बर्बाद इसलिए हो जाएंगे कि अब तक हमारे साथ धोखा हुआ है। जिन्हें सच्चा समझा था वो झूठे निकले, जिन्हें अमीन समझा था वो मक्कार निकले, जिन्हें अच्छा समझा था वो बुरे निकले, जिन्हें सच्चा समझा था वो झूठे निकले। इसीलिए अली जब मिंबर पर आए तो उन्होंने कहा मैं तुम्हारा शुक्रिया नहीं अदा करूंगा, मैं तुम्हारा थैंक्स अदा नहीं करूंगा, उल्टा तुम मेरा शुक्रिया अदा करो कि पहली बार हक की क़यादत नसीब हुई। मिलजुल के दुरूद पढ़े मोहम्मद सलामत रहें। महसूस किया आपने? याद रखिएगा हमारे यहां मारिफत पहले है, मोहब्बत बाद में है। और सुनिए, जब आप मारिफत के रास्ते में निकल पड़ते हैं ना तो मोहब्बत खुद ब खुद हो जाती है। चूंकि मोहब्बत कयाफों और चेहरों से नहीं हुआ करती, किरदारों से हुआ करती है। जब आप किसी के साथ जीने लगते हैं तो फिर जीते जीते आप इस बात का एहसास करने लगते हैं कि ये ना होता तो हम कब के मर गए होते। समझ रहे हैं आप? ये किरदार होता है जो आपसे मोहब्बत करवा लेता है। और फिर मोहब्बत जहां दम तोड़ दे, मोहब्बत जहां दम तोड़ दे, वो शहर इश्क का शहर होता है। इश्क नहीं, इश्क का शहर होता है, शहर होता है। अब जरा मोहब्बत को थोड़ा नजदीक से महसूस करो तो मैं और रोशनी डालूं। देखो, मैं मिंबर से आपको देख रहा हूं, मैं आपके दरमियान मजलिस पढ़ रहा हूं, मुझे ये 2-3 कैमरे भी दिख रहे हैं, आपको मैं भी दिख रहा हूं, अपने आगे दाहिने बाएं लोग भी दिख रहे हैं और कई चीज़ें दिख रही हैं। बल्कि मैं मिसाल बदल दूं, एक कमरा है, उस कमरे में दाहिनी तरफ किताबों की लाइब्रेरी है, बाईं तरफ आपके कपड़े की अलमारी है, सामने एक खिड़की है, टेबल पे चाय का कप है, एक पेपर लेके आप टेबल पे बैठे हैं और आपकी खिड़की से सूरज की रोशनी अंदर आ रही है। ठीक है, महसूस कर रहे हैं? जब मैं ये जुमले कह रहा हूँ आपके दिमाग में पूरी की पूरी पिक्चराइजेशन आ रही होगी। एक कमरा है, दाहिनी तरफ लाइब्रेरी है, बाईं तरफ अलमारी है, टेबल पे कप रखा हुआ है, आप बैठ के चाय पी रहे हैं, पेपर खुला हुआ है, खिड़की से किरणें आ रही हैं, दोपहर का वक्त है। इसे कहते हैं मोहब्बत, क्योंकि सब कुछ दिख रहा है, पेपर भी दिख रहा है, टेबल भी दिख रहा है, अलमारी भी दिख रही है, लाइब्रेरी भी दिख रही है, खिड़की भी दिख रही है। यह है मोहब्बत। सब कुछ दिखे तो मोहब्बत होती है। अब मैं उसी इंसान को उसके कमरे से ऊपर उठा के सूरज के पास पहुंचा दूं और उससे पूछूं बता अब क्या दिख रहा है, तो वो कहेगा बस सूरज दिख रहा है।
सब कुछ दिखे ये मोहब्बत होती है, और बस वो दिखे ये इश्क होता है। महसूस कर रहे हो, समझ रहे हो? बहुत सादी मिसाल दे रहा हूं। सब कुछ दिखे ये मोहब्बत होता है, और बस वो दिखे ये इश्क होता है। हम खुदा से मोहब्बत करते हैं, और हुसैन खुदा से सलामत रहें, सलामत रहें। समझ में आ रही है बात? हम खुदा से मोहब्बत करते हैं, हुसैन खुदा से इश्क करते हैं। हमको सब कुछ दिखाई देता है और खुदा का हुक्म भी सुनाई देता है, मगर हुसैन को सिर्फ खुदा और खुदा की बात सुनाई देती है। हुसैन को खुदा के अलावा कुछ नहीं दिखता। अब इसकी जिंदा एक मिसाल दे दूं और मौजू मुकम्मल हो जाएगा और सफर इमाम हुसैन की तरफ चले जाएंगे। मसलन मोहब्बत करने वाले जवान ने शादी की, और शादी के बाद खुदा ने उसे एक बच्चा दिया। शादी के बाद और बच्चे के पहले जब उससे पूछा जाए कितना चाहते हो अपने हम सफर को, तो वो कहता है जैसे दुनिया में कोई नहीं चाहता उतना चाहता हूं। उसकी हम सफर से पूछ लो कितना चाहते हो अपने शौहर को, तो उसका भी जवाब यही कि जितना मैं चाहती हूं दुनिया में कोई नहीं चाहता। ये अपनी मोहब्बत को दुनिया की सबसे बड़ी मिसाल मानते हैं। ये अपनी मोहब्बत को दुनिया में बड़ी बुलंदी पर रखना पसंद करते हैं। ये अपनी मोहब्बत को हमेशा अच्छे नंबर देते हैं, डाउन नहीं फील करते। महसूस कर रहे हैं? उसके दर्जे नहीं घटाते। कहेंगे हमसे बेहतर तो कोई चाहने वाला है ही नहीं। जब इन्हें अल्लाह बच्चा दे दे और उसी बच्चे को जब ये बोलना सिखाएं, माँ कहती है बेटा बाबा बोलो, और बाप कहता है बेटा माँ कह के पुकारो। माँ इस बात के लिए खुश होती है कि उसने आज बाबा कहलवा दिया, बाप इस बात के लिए खुश होता है कि उसने आज बच्चे से माँ कहलवा दिया। अब इन दोनों माँ बाप से कोई जाके पूछे कि भैया ये बताओ तुम्हारी मोहब्बत नंबर 1 है या औलाद की मोहब्बत? तो वो कहेंगे मौलाना ये कैसी बात आपने कर दी, कहां हमारी मोहब्बत, वो कहां औलाद की मोहब्बत है? हमारी मोहब्बत में जिद था, गुस्सा था, जुनून था, इकरार था, इनकार था, सब कुछ हमारी मोहब्बत में था। मगर बच्चे के सामने तो हमारा कुछ भी नहीं। बच्चे की मुस्कुराहट हमारी जिंदगी है, बच्चे की जिंदगी और बच्चे की सांसें हमारी जिंदगी का खुलासा है। बच्चे की मोहब्बत से आगे तो कोई मोहब्बत हो ही नहीं सकती। अब इनसे कोई कहे कि अब अपना बच्चा किसी पे कुर्बान कर देंगे, तो कहेंगे भैया अपनी जान कुर्बान कर देंगे, बच्चे की जान कुर्बान नहीं करेंगे। तो मोहब्बत से जब कुर्बानी मांगी जाती है तो वो अपनी तो दे सकता है, अपने बच्चे की नहीं दे सकता। मगर जब इश्क खुदा हो और करने वाला हुसैन हो, तो फिर अपने अली अकबर की कुर्बानी में पांव नहीं कांपते। मैं आपको यहां तक सिर्फ इसलिए लेके आया कि आप महसूस कर सके मैं किस हुसैन की बात कर रहा हूं। वो जो इश्क है। बंबई की मजलिस में मैंने एक जुमला कहा और कई जगह कहा, हुसैन वो जो 9 के नेज़ा पे गए हैं ना, उसके पहले हुसैन तेग के नीचे हैं। तो जो तेग के नीचे है वो अक्ल ही अक्ल है, और वो जो 9 के नेज़ा पे है वो इश्क ही इश्क है। हुसैन हुसैन हुसैन, चारों तरफ हुसैन। अताओ महर के दर को हुसैन कहते हैं, वफा परस्त बशर को हुसैन कहते हैं। वो जिसकी गोद में अकबर से लाल पलते हैं, वो जिसके घर में 72 चिराग जलते हैं। हुसैन यकीन का देवता, हुसैन करबला के राज सिंहासन पर राज करने वाले महाराज हुसैन। तेरी बिपता की कहानी सुनकर हिंदुओं की गंगा भी शर्म से पानी पानी हो गई। हुसैन
حسین تو بہت بڑا نام ہے، حسین کے علی اصغر کو بھی کائنات میں کہیں لا کر کھڑا کر دو۔ من چلا جب کوئی جھولے میں مچل جاتا ہے، ہار اور جیت کا عنوان بدل جاتا ہے، خود بخود ظلم کے منہ سے یہ نکل جاتا ہے، ایک جگنو بھی اندھیرے کو نگل جاتا ہے۔ ہچکیاں کہتی ہیں بیعت کے طلبگاروں سے، تبسم نے ہنسی چھین لی تلواروں سے۔ مارکا اگر حق و باطل کا کہیں ہوتا ہے، امتحان پیمبر کا وہیں ہوتا ہے۔ عمر کا فرق کوئی فرق نہیں ہوتا ہے، یہ بتاتے ہوئے میدان سے اصغر نکلے، سب سے چھوٹے تھے مگر سب کے برابر۔ بس میرے عزیزاں، میں مدینے سے کربلا نہیں بلکہ آپ کو کربلا سے مدینے لاؤں گا، چونکہ صبح سے جو مجلسیں آپ نے سنی وہ مدینے سے کربلا کی سنی۔ اب مجھ غریب سے بھی سن لو، سادات ہونا تو تمہارے درمیان روایتیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سید سجاد سے مدینے میں کسی نے پوچھا تھا، مولا ایک بات بتا، تیرے بابا کے لیے سب سے سخت منزل کون سی تھی؟ امام فرماتے ہیں اپنی مائیں بہنیں بچیاں بیٹھی ہیں، ان سے ہاتھ جوڑ کر معذرت کے ساتھ، اگر کچھ بزرگ بیٹھے ہیں جنہیں دل کی بیماری ہے ان سے معذرت کے ساتھ، مولا یہ بتا تیرے بابا کے لیے سخت ترین منزل کون سی تھی؟ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ علی ابن الحسین یعنی سید سجاد یہ کہیں گے کہ میرے بابا کے لیے عباس کے بازو اٹھانا بڑے سخت تھے، میرے بابا کے لیے اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل نکالنا بہت سخت تھا، میرے بابا کے لیے قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے اٹھانے بہت سخت تھے۔ لیکن سید سجاد نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموشی سے اسے دیکھتے رہے۔ جزاکم اللہ، خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے۔ سائل سوال کرتا، مولا یہ بتا تیرے بابا کے لیے سخت ترین منزل کون سی تھی؟ سجاد رو کے فرماتے ہیں میرے بابا کے لیے سخت ترین منزل تھی علی اصغر کو گود میں لے کے کھڑا رہنا۔ وہ کہتا ہے مولا وہ کیسے؟ میں سمجھتا تھا آپ فرمائیں گے عباس کے بازو اٹھانا، اکبر کے سینے سے برچھی کا پھل نکالنا، قاسم کے لاشوں کے ٹکڑوں کو اٹھانا۔ فرمانے لگے میرے بابا کے لیے سخت ترین منزل علی اصغر کو گود میں لے کے کھڑا ہونا اس لیے تھی کہ عباس کے بازو ضرور کٹے مگر حسین نے کٹتے نہیں دیکھا، اکبر کے سینے پہ برچھی ضرور لگی مگر حسین نے لگتے نہیں دیکھا، قاسم کے لاشوں کے ٹکڑے ضرور ہوئے مگر حسین نے ہوتے نہیں دیکھا، علی اصغر اکلوتا شہید ہے، تیر چلتے بھی دیکھا لگتے بھی دیکھا۔ جزاکم اللہ، جزاکم اللہ۔ سادات ہو، میری بات یاد رکھنا، لوگوں کو تمہارے رونے سے رونے کا سلیقہ آتا ہے، تم نے لوگوں کو رونے کا سلیقہ سکھایا ہے، رونے کا سلیقہ کیسا ہونا چاہیے؟ میں 22 سال سے یہ جملہ پڑھتا ہوں، دیکھو جب میت اٹھائی جاتی ہے تو 3 قسم کے رونے والے ہوتے ہیں، ایک ادب سے روتا ہے، یہ گلی والا ہوتا ہے، ایک شرافت سے روتا ہے، یہ پڑوس والا ہوتا ہے، ایک سینے پہ ہاتھ مار کے روتا ہے، یہ گھر والا ہوتا ہے۔ اس لیے جب بھی رویا کرو حسین پر گلی والوں کی طرح نہ رویا کرو، حسین پہ پڑوس والوں کی طرح نہ رویا کرو، ایسے رویا کرو جیسے ایک بے چین ماں اپنے جوان لال کو رو رہی ہو۔ جزاکم اللہ۔ یہ نہ دیکھا کرو تمہیں کون دیکھ رہا ہے، بآواز بلند رویا کرو اس یقین کے ساتھ کہ مجلس میں تمہارے مولا امام زین العابدین موجود ہیں، تمہیں روتا دیکھ کر کہیں چاہنے والے کاش تو کربلا میں موجود ہوتا۔ جزاکم اللہ، خدا تمہیں کوئی غم نہ دے
سجاد رو رہے تھے. چاہنے والا کہتا ہے مولا کچھ اور بتا. فرمانے لگے سن دنیا کا، سن کربلا کا ہر شہید. کربلا کا ہر شہید جب آخری ہچکی لے رہا تھا میرا بابا گردن موڑ رہا تھا. اس لیے کہ جب کوئی آخری ہچکی لے شریعت کا اصول ہے اسے 2 گھونٹ پانی ضرور دینا چاہیے. میرے بابا کے پاس پانی نہ تھا جو کسی کو 1 گھونٹ یا 2 گھونٹ پیش کرتے. جب میرے بھائی علی اصغر نے آخری ہچکی لینا چاہی میرے بابا نے گردن موڑنا چاہا. میرے بھائیہ نے ہاتھوں کو اٹھا کے کہا بابا گردن نہ موڑ، بابا میرا سلام لے لے. بابا اماں سے کہنا میں نے ہنس کے تیر کھایا. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. میں نے جناب علی اصغر کے مصائب اس لیے پڑھے تاکہ تمہیں علی اصغر کے مصائب سے صغرا تک لا سکوں. یاد کرو اس وقت کو، یاد کرو اس وقت کو جب حسین کی بیٹی حسین سے کہہ رہی ہے بابا. بابا بڑا عجیب جملہ ہے سیدوں میں پڑھ رہا ہوں. بابا بیٹی بنا کے نہیں لے جا سکتا، نہ لے جا. بابا کنیز بنا کے لے جا. بابا وضو کا پانی لا کے رکھوں گی، بابا مصلی بچھاؤں گی، بابا نامے کے لیے جو حکم دے گا لکھوں گی، بابا جب کہے گا بھیا اکبر کو بلاؤں گی، چچا عباس کو پکاروں گی. جزاکم اللہ، جزاکم اللہ. خدا تمہیں کوئی غم نہ دے. وہ لو صغرا کو رخصت کر کے صغرا سے رخصت ہو کے حسین نکل رہے ہیں. مگر اس سے پہلے کی ایک منزل بتا دوں. وہ لو ماں سے رخصت ہو کے آئے، قبر پر آئے، مگر سب سے پہلے بس آخری جملہ مصائب کو اور مجلس تمام ہے. سب سے پہلے اپنے نانا کی قبر پہ آئے. فرمانے لگے نانا تیرا حسین جا رہا ہے. نانا جس وعدے کو بچپن میں کیا تھا اسے انجام دینے کا وقت آ گیا. اب میں کیسے بیان کروں. سو گئے، خواب دیکھا نانا تشریف لائے ہیں. کہتے ہیں میرے لال حسین جب سے تو نے کربلا جانے کا ارادہ کیا ہے تیری ماں کئی بار میرے پاس آ چکی ہے. بابا میرا حسین جا رہا ہے. جزاکم اللہ. بآخری جملے مصائب کے سن لو اور مجلس تمام ہے. بولو سب سے رخصت ہو لیے حسین اپنی نانی ام سلمہ کے پاس آئے. فرماتے ہیں نانی تیرا حسین جا رہا ہے. میرے لال کہاں کا ارادہ ہے؟ نانی عراق جا رہا ہوں. عراق کا نام سنتے ہوئے لیٹی ہوئی ام سلمہ اٹھ کے بیٹھ گئی. میرا لال یہ کس طرف کا علاقہ ہے؟ اے نانی ایک شہر جا رہا ہوں جس کا نام کربلا ہے. کربلا کا نام سنتے ہی ام سلمہ جیسے کچھ یاد آیا. حسین نے مدد کی. نانی وہ شیشی یاد ہے جو نانا نے آپ کو دی تھی؟ ہاں میرے لال وہ شیشی یاد ہے. اے نانی کیا آپ کربلا دیکھنا چاہو گی؟ میرے لال تو امام وقت دکھانا چاہے تو دکھا سکتا ہے. حسین نے اشارہ کیا، زمین کربلا بلند ہوئی. فرمانے لگے نانی یہ وہ جگہ جہاں میرا علی اکبر گھوڑے سے زمین پہ آئے گا. جزاکم اللہ. 2 منٹ مجلس تمام ہے. ایک روایت پیش کرنا ہے بس. فرمانے لگے نانی یہ وہ مقام ہے جہاں میرا علی اکبر گھوڑے سے زمین پہ آئے گا. نانی یہ وہ مقام ہے جہاں میں اپنے عباس کے بازو اٹھاؤں گا. ایک مقام پہ فرماتے نانی یہ جگہ دیکھیں، نانی یہ وہ مقام ہے جہاں تیرا حسین غریب ہو جائے گا.
ام سلمہ فرماتی ہیں لال یہاں ایسا کیا ہوگا؟ نانی یہ وہ مقام ہے جہاں میرے داہنے بھی قاسم ہوگا، میرے بائیں بھی قاسم ہوگا، میرے آگے بھی قاسم ہوگا، میرے پیچھے بھی قاسم۔ نانی میرا زندہ قاسم ٹکڑوں میں بٹ چکا ہوگا۔ حسین امامہ اتار کے آسمان دیکھ کے کہیں گے واہ غربتا، میرے اللہ میں غریب ہو گیا۔ اے مدینے سے جانے والے ہم سب کا سلام لے لے۔ اے ماں تمہارے بچے کربلا سو جائیں گے، ہمارے جوان قیامت تک ان جوانوں کا ماتم کریں گے۔ لعنت اللہ۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہم ارزقنا ایمانا صادقا ولسانا ذاکرا وعلما نافعا ولدا صالحا وعملا متقبلا وتوبة نصوحا، وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین بفضلک ورحمتک یا ارحم الراحمین۔ پروردگار ہم میں جو غریب ہوں ان کو توانگر بنا، بیمار و بیمار کربلا سید سجاد کی سب کی شفائے کلی عطا فرما، مرحومین و مرحومات کی مغفرت فرما، حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، سب کو ان کے ناصرین میں شمار فرما، گناہوں کو معاف فرما، دعاؤں کو قبول فرما، بانیان مجلس کی نیک توفیقات میں اضافہ فرما۔ اس مجلس سید الشہداء اور تمام ذکر اہل بیت کے برپا کرنے والوں میں جن لوگوں نے بھی دام درم سخن قدم مدد کی، الہی انہیں آفات عرضی اور بلایات سماوی سے محفوظ فرما۔ الہی ہمیں شیعہ جینے اور شیعہ مرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہی ہمیں انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بحق محمد وآلہ الطیبین الطاہرین، بفضلک ورحمتک یا